अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो द रिपोर्टर्स। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। नाज़रीन, आज कुछ बड़े अहम मामलात हैं जिन पर हम बात करेंगे, जिनमें सरे फहरिस्त है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस, जिसकी आज दूसरी समाअत हुई और ये समाअत अब मुलतवी हो गई है 9 अक्टूबर बरोज़ पीर तक के लिए। फिर मामला है हल्का बंदियों का कि पहले हल्का बंदियां थी 272, अब वो कम हो गई हैं और हल्का बंदियां अब हो गई हैं 266। ये क्या हुआ है, ये क्यों हुआ है, इस पर भी हम बात करेंगे और फिर हम जानने की कोशिश ये करेंगे कि मियां साहब जो हैं वो यानी कि कायद मुस्लिम लीग नून कब आ रहे हैं, क्या तैयारियां की जा रही हैं और इस हवाले से जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं वो क्या बातें करते हैं, ये भी हम बात करेंगे। और फिर आज एपेक्स कमेटी का एक अहम इजलास हुआ जिसमें बहुत सारे अहम पहलू जेर बहस आए, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी वो ये थी क्या डिसाइड हुआ ये हम आपको बताएंगे। पहले स्टोरी की जानिब बढ़ते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की समाअत हुई। इस समाअत की दिलचस्प बात यह है कि जो ये समाअत है ये बराह रास्त नशर की गई। जब पहली समाअत हुई तब भी और आज भी ये समाअत बराह रास्त नशर की गई। आज 3 बड़े वकील थे जिन्होंने अपने दलाइल दिए, जिनमें शामिल है इकराम चौधरी साहब, उजैर भंडारी साहब और हसन इरफान साहब। ये 3 वकला थे जिन्होंने आज अपने दलाइल दिए और ये कहा यह जा रहा था कि आज ना कोई फैसला दे देंगे, लेकिन फिर हमने देखा कि फैसला आया नहीं और अब जो ये समाअत है वो 9 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी हो गई है। इसमें जो अहम पॉइंट्स थे आज जो जजेस की जानिब से उठाए गए और जो सवालात किए गए जजेस की जानिब से, वो भी जरा अपने नाजरीन के साथ शेयर करते चले। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ये कहते हैं कि जो ये कानून है, इस कानून का असर चीफ जस्टिस और सीनियर जजेस पर होता है। एक तरफ चीफ जस्टिस का इख्तियार कम नहीं तो महदूद किया जा रहा है, दूसरी जानिब यही इख्तियार 2 सीनियर जजेस में बांटा भी जा रहा है। इसका असर आने वाले चीफ जस्टिस पर भी होगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि इसीलिए हमने चाहा कि फुल कोर्ट इस केस को सुने। हमारी कोशिश है कि आज इस केस को सुनकर फैसला कर दिया जाए। हम अच्छी तरह इस केस को सुनना चाहते हैं। हम आपस में 3 लोग फैसला करें या 5 करें, आपको क्या मसला है? पार्लियामान को एहतराम देना होगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से ये बातें की गई। उन्होंने ये भी कहा कि सिर्फ 2 बातें बताएं, पार्लियामान का इस कानून साजी का इख्तियार है या नहीं। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने ये इस्तफसार किया और ये सवाल उठाया। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये बता दें कि फला शख्स से ये कानून मुतज़ाद है, बात खत्म हो जाती है। फिर उन्होंने ये सवाल भी उठाया कि क्या सुप्रीम कोर्ट इख्तियारात किसी एक को दिए जा सकते हैं। फिर जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने कहा कि मुकदमात को मुकर्रर करना, बेंचेस को तश्कील देना सुप्रीम कोर्ट के इंतजामी इख्तियारात हैं। कानून ने बज़ाहिर चीफ जस्टिस से इख्तियारात लेकर 2 मजीद जजेस को दे दिए। सुप्रीम कोर्ट के रूल्स बनाने के इख्तियारात को कुछ तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। फिर जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए। वो ये कहते हैं कि पार्लियामान अगर यही इख्तियार वफाकी हुकूमत को दे देती तो फिर क्या था। फिर जस्टिस शाहिद वहीद ने रिमार्क्स दिए और उन्होंने कहा कि क्या पार्लियामान की अच्छी नीयत पर इख्तियार से किया गया तजावुज़ दुरुस्त माना जा सकता है। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ये कहते हैं कि क्या पार्लियामान अदालत की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पर कानून साजी कर सकती है। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने कहा कि बुनियादी सवाल कानून साजी का तरीकाकार है। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा क्या कानून साजी के जरिए अदालती इख्तियारात में तोसी की गई। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा कहते हैं नजर सानी में अपील का हक मिलने से आपको क्या तकलीफ है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि बुनियादी सवाल ये नहीं है कि अपील का हक नहीं दिया जा सकता है या नहीं दिया जा सकता, अब सवाल यह है कि अपील का हक किसने देना है और कैसे देना है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि आर्टिकल 184(3) में अपील नहीं दी गई तो आइन की मंशा नहीं थी। फिर जस्टिस एजाजुल एहसन ये कहते हैं कि अब अगर ये मंशा है तो आइन की तरमीम से ही किया जा सकता है। फिर जस्टिस एजाजुल एहसन ने यह भी कहा कि क्या आर्टिकल 184(3) में अपील इख्तियारात में इजाफा है या इख्तियार देना है। तो ये थे वो कुछ अहम पॉइंट्स, कुछ अहम सवाल जो दलाइल और इस्तफसार हुए। इस हवाले से भी आपको आगाह किया। कानूनी माहिर की राय ले लेते हैं। अहमद पंसोता साहब माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला प्रोग्राम के लिए। अच्छा, अब ये जो कानून साजी हुई है जिस पर ये मामला चल रहा है, फर्ज किया फैसला इसके हक में आ जाता है क्योंकि समाअत अब 9 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी हो गई है, तो फिर इसके रिपरकशंस क्या होंगे? देखिए जी, अगर तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है वो मेंटेन रहता है और सुप्रीम कोर्ट इस चीज को होल्ड करती है कि जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसको एज इट इज चेंज नहीं किया जा सकता, तो फिर उसके बाद 3-4 बुनियादी चीजें हैं। एक सब्सटेंस किया गया है कि आप 1843 की जो प्रोसीडिंग्स है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसको हम आर्टिकल 1843 बोलते हैं, जिसमें सुओ मोटो भी लिया जाता है,
اور میٹر آف پبلک امپورٹنس ہو اور وائلیشن آف اے فنڈامنٹل رائٹ ہو تو ایک پٹیشن انٹرٹین ہوتی ہے, اس کے اندر ایک رائٹ آف اپیل کریٹ کیا جائے گا تھرو دس لوکل لیجسلیشن, جس کو ہم ایکٹ بولیں گے. بات یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ کی جو ہے جو بینچز کرنے کی ہے وہ اسٹرکچر کی جائے گی, وہ ٹاپ کو ایکسرسائز کریں گے. اس کے علاوہ ساتھ ساتھ جو آپ کی پھر وکیل کی پاور ہے چینج کرنے کی, اینڈ سملرلی سو آن اینڈ سو فورتھ ڈفرنٹ. سو پرائمریلی جو ہے وہ سپریم کورٹ کی آرگنائز ہو جائے گی پاور جو فکس کرنے کی ہے کیس, اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ سبسٹینٹیو رائٹ آف اپیل ہے. یہ بنیادی طور پر دو مین چینجز ہیں جو سپریم کورٹ کی فنکشننگ اور ورکنگ کے اندر آئیں گے. ٹھیک ہے. اچھا احمد پنسوتا صاحب ساتھ ہی رہیے, چودھری غلام حسین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, حسن ایوب صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن صاحب کوئی سوال کرنا چاہ رہے ہیں آپ احمد پنسوتا کرنا صاحب؟ چاہ رہا تھا. احمد صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے آج حوالہ دیا گیا بار بار مارشل ادوار کے حوالے سے سپریم کورٹ کے اندر سے جو ویلیڈیشن ہوتی رہی, جو توثیق ہوتی رہی, یعنی بالفرض اگر بات کر لیں تو جو ایک بڑا مشہور زمانہ کیس تھا ظفر علی شاہ کیس, اگر آپ کو یاد ہو, اس میں ایل ایف او کی انڈورسمنٹ ہوئی اور آئین میں ترمیم کا اختیار دے دیا گیا تھا جو ہے وہ ایک ملٹری ڈکٹیٹر کو. تو آج جو یہ باتیں کی ہے یہ بڑی ہی اپنی خود احتسابی کی طرف سپریم کورٹ نہیں جا رہی, اور اپنے ماضی کے حوالے سے بھی جو غلط فیصلے ہوئے ہیں, جس کے نقصانات ہوئے ملک کو, اس کا کھل کر اظہار نہیں ہوا. میں سمجھتا ہوں جی باتیں یہ بہت اچھی ہیں, جس طرح قانون بہت اچھا ہے اس کا متن, اسی طرح یہ باتیں بھی بہت اچھی تھیں, لیکن اس قانون کو لانے کا باتیں بھی آج غلط ٹائم, تو میں بڑے احترام سے کہنا چاہتا ہوں بہت اچھی بات ہے آپ مارشل لاز کے خلاف بولیں, اور بہت اچھی بات ہے کہ مارشل لاز کو انڈورس نہیں کرنا چاہیے, لیکن بندے نے نہیں کیا, یہ سپریم کورٹ نے ہی پاسٹ میں کیا, اور اس کے بعد تھرو ججمنٹس عمل ہے. آواز شاید آپ کی خراب ہو گئی ہے احمد پنسوتا صاحب کی. احمد پنسوتا صاحب کی, ہاں جی بالکل ان کی آواز ذرا ٹھیک نہیں آ رہی ہے. چودھری غلام حسین صاحب کی جانب چلتے ہیں. چودھری صاحب اگر پریکٹس انجر ایکٹ سے ہٹ کر ہم بات کریں تو ریویو میں سکوپ زیادہ بڑھایا گیا, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ماضی سے اس کا اطلاق ہوگا. تو کیا لگتا ہے آپ کو چودھری صاحب کہ نیا پنڈورا بورا باکس نہیں کھل جائے گا؟ کیونکہ ایک تاثر تو یہ بھی دیا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو فائدہ دینے کے لیے یہ قانون سازی کی گئی ہے. جی وہ تو جس کو مرضی فائدہ ہو یا نقصان ہو, بنیادی سوال یہ ہے کہ آیا آئین کی ترمیم کا جو کام ہے وہ یعنی نیچے والی قانون سازی کے ذریعے وہ ہٹایا جا سکتا ہے؟ جو قانون کے تحت انہوں نے امینڈمنٹس کی ہیں وہ آئین کے تحت پہلی درجہ 191, اور وہ سپریم کورٹ کو آپ نہیں چھیڑ سکتے. سوال اتنا ہے صرف. اور دوسرا یہ ہے 184(3) وہ بھی آئین میں ترمیم ہے. تو کوئی آئین اور قانون کے بالا پارلیمنٹ جو کرتی رہی ہے 1 سال 6 مہینے جو بھی کرتے رہے, اس پر یعنی ساری ہمارا تو ایمفسس ہے کہ جناب آپ آئین کے تحت جو حقوق ہیں, جو فرائض ہیں, اس کو نہ چھیڑیں, اور قوانین میں ترمیم جو ہے آئین کو نہیں چھیڑ سکتی. یہ بات ہے. اچھا حسن ایوب صاحب, آج ویسے چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا تھا کہ آج ہم فیصلہ دے دیں گے. آپ چونکہ وہاں پر موجود بھی تھے تو آپ نے کیا دیکھا, بات آگے کیوں چلی گئی؟ یہ بیسیکلی ہمیشہ ہوتا اسی طرح ہی ہے. جو وکلا صاحبان ہیں وہ وقت زیادہ لے لیتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ میں 15 منٹ میں کیس کو کنکلوڈ کر دوں گا. اب نیب امینڈمنٹ والا کیس جو تھا وہ 1 سال تقریباً چلتا رہا, اور خواجہ حارث صاحب جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ میں کنکلوڈ کر دوں گا 3 دن میں 4 دن میں. وہ پتہ لگا کہ 1 مہینہ جو ہے وہ دلائل دیتے رہے. تو یہ ایک نارمل چیز ہے. اچھا دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں کہ جو چوہدری صاحب بات کہہ رہے ہیں کہ وہ فرما رہے ہیں کہ آئینی ترمیم ریکوائرڈ ہے سپریم کورٹ کے رولز کو امینڈ کرنے کے لیے. تو پھر میں کچھ سوالات کر رہا ہوں گا کہ بات یہ ہے کہ آرٹیکل 199 کے تحت سپریم کورٹ کے رولز بنے ہیں, اور ان کا کہنے کا مقصد شاید یہی ہے کہ جی آئینی ترمیم ہوگی تو پھر سپریم کورٹ کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر والا آپ قانون بنا سکتے ہیں. تو بنیادی طور پر اگر آپ دیکھیں تو توہین عدالت کا جو قانون ہوتا ہے وہ آرٹیکل 204 کے تحت جو ہے وہ جو سپیریئر جوڈیشری ہوتی ہے, چاہے ہائی کورٹ ہو چاہے سپریم کورٹ ہو, وہ اپنی پاورز ایکسرسائز کرتی ہے, اور اس میں جو ہے وہ رائٹ آف اپیل ہوتا ہے. اچھا دوسرا دیکھ لیں, اور وہ رائٹ آف اپیل جو ہے ایک سادہ قانون سازی کے ذریعے ہی دیا گیا ہے آلریڈی. ٹھیک ہے, اب دوسری بات کر لیں کہ 199 کا جو ہائی کورٹ کا اپنا اختیار ہوتا ہے اس کو پریزیڈنشل آرڈیننس کے ذریعے اس میں رائٹ آف اپیل دی گئی ہے. اچھا تیسری چیز آپ کو بتاتا ہوں, آرٹیکل 6 جو سنگین غداری کا کیس ہوتا ہے, آرٹیکل 6 سنگین غداری کا کیس ہے,
اس میں بھی رائٹ آف اپیل موجود ہے, سپریم کورٹ میں آپ اپیل کر سکتے ہیں. تو 184(3) میں رائٹ آف اپیل کیوں نہ ہو؟ آپ ماضی کے دیکھیں, مثال دیکھ لیں, ریکارڈڈ کیس تھا, اس کا کیا پاکستان کو فائدہ ہوا؟ 184(3) یہ احمد پنسوتا صاحب سے پوچھ لیتے ہیں نا, احمد پنسوتا صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. احمد صاحب کیا کہیں گے اس پر, کیا آپ کی قانونی رائے ہے؟ جی, میں نے جو بھی آخری بات جوائن کر کے سنی ہے وہ یہ ہے کہ رائٹ آف اپیل کی بات کی جا رہی ہے. میں نے جس طرح پہلے اپنی بات کہہ رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ آج کی جو آبزرویشنز تھیں اور جو باتیں تھیں وہ اتنی ہی اچھی تھیں جتنا یہ قانون اچھا ہے, لیکن طریقہ کار دونوں کے غلط تھے. دونوں آج فورمز نہیں تھے جہاں پر یہ بات کی جاتی, اینڈ سملرلی پارلیمنٹ کی وہ فورم نہیں تھا کہ اس طرح بات کی جاتی. اب جو رائٹ آف اپیل کی بار بار بات ہو رہی ہے, میں اسے 100% متفق ہوں کہ رائٹ آف اپیل ہونا چاہیے, بٹ اس رائٹ آف اپیل انکلوڈ یا انکارپوریٹ کرنے کے لیے 184(3) میں میری نظر میں اور بہت سارے اور لوگوں کی نظر میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. آرٹیکل 185 آگے ساتھ ہے جس کے اندر رائٹ آف اپیل موجود ہے. اگر کانسٹیٹیوشن جنہوں نے بنائی ہے اس کے فریمرز کو یہ بات سمجھ آتی کہ ہم نے 185 میں رائٹ آف اپیل نیچے سے دیا ہوا ہے یا جو پروسیڈنگز کے لیے, تو 1843 میں بھی اس ٹائم پر انکلوڈ کر دیا جاتا ہے. چونکہ اس ٹائم پر نہیں کیا گیا اور آج آرٹیکل 191 کا سہارا لے کے ایک سبارڈینیٹ لیجسلیشن کے تھرو یہ کام کیا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہی کام اگر آئینی ترمیم کے تھرو کیا جائے تو بہت اچھا کام ہے, یا کسی ایسے پروسیس کے تحت کیا جائے جس پہ پارلیمنٹ کمپیٹنٹ ہے, ان کی لیجسلیٹو کمپیٹنس ہوتی ہے, بہت اچھا کام ہے. لیکن اس کا طریقہ کار غلط اڈاپٹ کیا جا رہا ہے جس پر مجھے بنیادی طور پر اعتراض ہے. ٹھیک ہے, بہرحال یہ ایک قانونی معاملہ ہے اور عدالتی معاملہ ہے, تو اس پر ہم سبھی ذرا تھوڑا محتاط بھی رہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ جو بھی فیصلہ ہے وہ بہتر ہی ہو, اور اس معاملے پر ہم پھر بھی بات کریں گے. لیکن ذرا دوسری سٹوری کی جانب بڑھتے ہیں ناظرین ہم, کہ الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں کی ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ حلقہ بندیاں کی ہیں یا ٹرخایا ہی ہے. پتہ چلا حلقہ بندیاں جو ہیں وہ اب 272 نہیں رہی ہیں بلکہ وہ 266 ہو گئی ہیں. یعنی کہ حلقہ بندیاں ہونا تو یہ چاہیے تھا, جیسے آبادی بڑھتی جاتی ہے تو آبادی جی ہلکے کم ہو گئے ہیں. تو چودھری غلام حسین صاحب, وہ بلاول صاحب کہتے تھے نا کہ بارش آتی ہے تو پانی آتا ہے, زیادہ بارش آتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اب ہم زیادہ ہوئی ہے تو حلقہ بندیاں زیادہ ہوتے, ہلکے زیادہ ہو جاتے, بڑھ جاتے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہلکے کم ہو گئے ہیں. نہیں, وہ کئی انہوں نے کام کر دیے ہیں کیونکہ زیادہ کر نہیں سکتے, آئین میں ترمیم کرنی پڑتی ہے نا, تو اب اسمبلی تو موجود ہی نہیں ہے اور اس کے مطابق تو پھر ہو نہیں سکتا تھا, تو انہوں نے بیچ کا راستہ نکالا ہے. لیکن 6 سیٹیں جو کم ہوئی ہیں پنجاب کی اور کے پی کی اور وہ کچھ دوسری جگہ چلی گئی ہیں, تو اس پر ابھی واویلا تو مچا ہوا ہے کہ یہ کس اختیار کے تحت ہوا ہے. تو احمد پنسوتا صاحب, آئین میں ترمیم کیے بغیر کیا ممکن ہے حلقہ بندیاں جو ہیں وہ کم ہو جائیں, ہلکے کم ہو جائیں؟ دیکھیے جی, یہ ساری کی ساری چیز اسٹیمپ کرتی ہے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا جو ڈیسیجن ہوا تھا جس میں 2 ان الیکٹڈ چیف منسٹرز بیٹھے تھے, اور بیٹھنے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تھا. میرے نزدیک وہ فیصلہ ان اٹ سیلف ہی غلط ہے اور وہ فیصلے کی کوئی قانونی آئینی حیثیت نہیں ہے, لیکن چونکہ وہ فیصلہ لے لی گیا اور کہا کہ جی ڈی لمیٹیشن ہوگی. اب ڈی لمیٹیشن کے اندر ان کی فردر لمیٹیشن یہ تھی کہ یہ اس چیز سے باہر جانے کے لیے یا اس سے بچنے کے لیے اگر سیٹوں کی اندر اضافہ ہوتا تو پھر آئینی ترمیم کی ضرورت تھی, بیکاز دیٹ کی ناٹ بی ڈن تھرو لوکل لیجسلیشن یا ایگزیکٹو آرڈر. چونکہ انہوں نے اس چیز سے بچنا تھا, انہوں نے اپنی جو سیٹیں وہ کم کرنی. آپ خود سوچئے کہ پوری دنیا میں جب بھی کبھی اس قسم کی سینسز یا نئی آتی ہیں, طلاق ہوتا ہے یا کوئی ایسی چیز آتی ہے, تو آپ کی سیٹس میں آٹومیٹکلی اضافہ ہوتا ہے. یہاں پر بھی ایگزیکٹلی وہی ہو رہا ہے کہ اس چیز کو پریونٹ کرنے کے لیے چونکہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہ کرنی پڑ جائے, اور یہ انٹرسٹڈ اس وقت سینسز یا ڈی لمیٹیشن میں بھی نہیں ہے. ان کا انٹرسٹ بنیادی طور پر ہے کہ کسی طرح کسی بھی سالڈ گراؤنڈ پر, جس کو یہ سالڈ سمجھتے ہیں, الیکشنز کے اندر ڈیلے آ جاتے, اور وہ سکسیسفل ہو گئے. اور الیکشنز اب جو فیڈرل ہیں وہ بھی 90 دن کے اندر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے, ایٹ لیسٹ جو بتایا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے اس میں تو بالکل بھی نظر نہیں آ رہے. تو یہ دس واز دا پرپز وچ ہیز بین اچیوڈ, تو اس میں تو کوئی ایسی قانونی بحث اب رہ ہی نہیں گئی. تو اچھا احمد پنسوتا صاحب, کون سے رول وائلیٹ ہوئے ہیں اس میں؟ تو کون سا کام ہے جو الیکشن کے بغیر نہیں ہو رہا؟ پنجاب میں بے شمار ترقیاتی کام ہو رہا ہے, کے پی میں بے شمار دہشت گردی ہو رہی ہے اور اس کا کوئی مقابلہ کرنے کے لیے پلان آف ایکشن نہیں ہے, اور باقی ملک میں جو مارا ماری ہو رہی ہے, تو آپ کو کیا ضرورت ہے الیکشن کرانے کی؟ مجھے یہ ذرا بتائیں.
یہ چوہی صاحب بالکل آپ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں اور بڑی انٹرسٹنگ بات کر رہے ہیں. دیکھیں الیکشن کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ میں بار بار جگہ جگہ جب مجھے موقع ملتا ہے تو آئین کے دباچے کو ریفر کرتا ہوں, اس کو ہم پریفیس بولتے ہیں, اور اس کے اندر بڑا کلیئرلی یہ لکھا ہوا ہے کہ حاکمیت اللہ تعالیٰ کی ذات کی ہے, عوام طاقت کا سرچشمہ ہے اور اپنے نمائندگان کے تھرو پاور ایکسرسائز کرتے ہیں. یہ ہمارے آئین کا بنیادی ایسنس ہے جس کے اوپر ہمارا آئین ہنج کرتا ہے. اب اس ایسنس کو چھوڑ کے دنیا کا ہر کام ہم اس آئین میں سے کرنا چاہ رہے ہیں, جس میں ڈیلیمیٹیشن بھی ہے, جس میں سینسس بھی ہے, اس میں نئی نئی چیزیں ڈھونڈ رہے ہیں. اس میں آرٹیکل 224 ان کو نظر نہیں آتا لیکن 254 نظر آتا ہے. اس میں 50s میں چلے جاتے ہیں, صدر کی پاور, ہر چیز اگنور ہو جاتی ہے. الیکشن نہیں کروانا چاہتے. الیکشن کے بغیر کسی پولیٹیکل گورنمنٹ کو مینڈیٹ نہیں ملے گا. الیکشن کے بغیر کسی پولیٹیکل گورنمنٹ کے پاس یہ ول پیچھے نہیں ہوگی جس کی بیسس کے اوپر وہ آگے ڈیلیور کرے. اگر کوئی بھی اور کرے, میں سمجھتا ہوں بہت اچھے کام بھی ہو رہے ہیں, ان کاموں کو میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں, بٹ ونس اگین یہ ایسے ہی ہے کہ میں یہاں بیٹھ کے ایئر وائی کے ڈیسیجنز لینا شروع کر دوں. بے شک وہ اچھے ڈیسیجنز بھی ہوں بٹ میرے پاس پاور نہیں ہے ٹو ٹیک دوز ڈیسیجنز, اور جس کے پاس پاور ہے اگر وہی لے گا تو ان ڈیسیجنز کے اندر سینکٹیٹی بھی آئے گی, ان ڈیسیجنز کے اندر انفورسمنٹ بھی آئے گی. ٹھیک, صحیح. اچھا حسن ایوب صاحب آپ کی جانب بھی آتی ہوں ذرا, لیکن اس سے پہلے ہم ذرا کچھ سنواتے ہیں اپنے ناظرین کو, سیاستدان جو ہیں وہ اس معاملے پر کیا رائے رکھتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ لیول پلے فیلڈ نہیں ہے. اب حلقے بندیاں بھی اسی کی ایک کڑی ہے, اور ہمارے اپنے حلقے سارے منڈی بہاؤدین اور سرگودا کے وہ بالکل پی ایم ایل این کی مرضی سے بنائے گئے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. کسی ایک پارٹی کے چیف الیکشن کمیشن کو بڑی انڈیپینڈنٹ رائے ہونی چاہیے اپنی ان کی, اور ان کو اس میں حلقہ بندیوں میں یہ پری پولنگ کا مین ٹول ہوتا ہے جو حلقہ بندیاں ہوتی ہیں. ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا آغاز ہے. اس آغاز پہ ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ اصل ایشو الیکشن نہیں ہے, اصل ایشو ہے فری اینڈ فیئر الیکشن. ٹھیک ہے, پولیٹیکل انجینئرنگ کا آغاز ہے یہ کہہ رہے ہیں ندیم افضل چند صاحب. حسن ایوب صاحب یہ کہتے ہیں کہ حلقے تو نون لیگ کی مرضی سے ہو رہے ہیں اور حلقہ بندیاں یا سیٹوں کے کم ہونے کا معاملہ ہی نہیں اٹھا رہے, ڈیلیمیٹیشن پر بھی معاملہ اٹھ رہا ہے. اب نہیں, مجھے تعجب ہے 2018 میں مسلم لیگ نواز کی مرضی کے تحت جو یہ ہوئی تھی, ڈیفینیٹلی یہ آئینی ترمیم ہے. یہ 25ویں آئینی ترمیم کے تحت جو سیٹیں جو کم ہوئی ہیں, یعنی آپ 272 سے 266 جو ہوئی ہیں یہ سیٹیں, یہ تو ڈیٹ ہے اس کی 5 جون 2018. 5 جون 2018 کو یہ نوٹیفائی ہو چکا ہے جو, اور اس کے بعد یہ سیٹیں کم ہو چکی تھی. تو اس میں مسلم لیگ نون کا کیا اس میں جو ہے کیا در ہے. اس ٹائم تو میرے خیال سے چیئرمین تحریک انصاف جو تھے وہ ملک کے پرائم منسٹر پاکستان تھے, اور اس زمانے میں یہ ہوا ہے, یہ سیٹیں نشستیں اس وقت کم ہوئی ہیں. اب اس کا الزام بھی آپ ڈال دیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر. مطلب دیکھیں کوئی چیز ایسی ہوتی ہے نا کہ دن کو آپ رات کہنا شروع کر دیں تو وہ پھر جو ہے وہ رات نہیں ہوگی, وہ دن ہی رہے گا. اور رات کو اگر میں دن کہہ دوں تو وہ مطلب وہ دن نہیں ہوگا, وہ رات ہوگی. تو obvious سی بات ہے. لیکن شاید وہ اس لیے کہہ رہے ہوں گے نا کہ جو الیکشن کمیشن نے اب یہ جو ترمیم کیا ہے اسے انڈورس فیڈرل گورنمنٹ نے کیا ہے, جس پر اکثر الزامیہ لگایا جاتا ہے یا کہا یہ جاتا ہے, تاثر ایسا دیا جاتا ہے کہ اس پر نون لیگ کی چھاپ ہے. آپ بات سمجھیں کہ 2018 میں 25ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے. آپ نے قومی اسمبلی کی کوئی بھی نشست بڑھانی ہے یا کم کرنی ہے, اس کے لیے آپ کو آئینی ترمیم ریکوائرڈ ہے. آپ حلقہ کم بھی نہیں کر سکتے. نیشنل اسمبلی کا ایک حلقہ نہ بڑھا سکتے ہیں آئینی ترمیم کے بغیر, نہ ایک حلقہ آپ جو ہے اس کو کم کر سکتے ہیں. یعنی اس وقت اگر آئینی ترمیم, چوہی صاحب میں بتا رہا ہوں نا, مجھے بات مکمل کرنے دیں. اچھا, اس میں جو بیسکلی جو صوبہ ہے, اس صوبے کے اندر اگر سپوزٹلی 141 جو سیٹس ہیں نیشنل اسمبلی کی پنجاب کی, تو پنجاب کی 141 نشستیں ہی رہیں گی. اب اس میں پنجاب کے ایک ڈسٹرکٹ سے میں اگزامپل دیتا ہوں کہ قصور کی شاید جو ہے ایک سیٹ بڑھ جائے اور لاہور کی ایک سیٹ کم ہو جائے, یہ تو پاسبلٹی ہے. یا حیدرآباد کی ایک بڑھ جائے اور ساتھ والے جو ہے سکھر کی کم ہو جائے, یہ پاسبلٹی ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ جو سندھ ہے, سندھ کی جو نشست کم کر دی جائے, ایک جو ہے جو 73 سے 72 کر دی جائے, یا 141 سے 140 پنجاب کی کر دی جائے. یہ پاسبلٹی نہیں ہے, یہ اختیار ہی نہیں ہے. اس کے لیے کانسٹیٹیوشنل جو ہے وہ امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہے. جی ٹھیک ہے, ابھی ذرا ناظرین کو کامران مرتضیٰ صاحب کا ایک شارٹ دیں, پھر اس کے بعد چودھری صاحب سے اس پر رائے لیتے ہیں. جو پریلیمنری رپورٹ انہوں نے شائع کی تھی سینسس کمیشن, اس میں 70 لاکھ آبادی جو ہے وہ ہماری زیادہ تھی, اور پھر جو فائنل رپورٹ آئی ہے اس میں 70 لاکھ آبادی کم ہو گئی. کوئی الیکشن کے حوالے سے جب اس کے اوپر مائنڈ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کی نیشنل اسمبلی کی سیٹیں بڑھ جاتی ہیں. ہماری 16 سیٹیں ہیں, اور 16 سیٹوں کو جو ہے یا 1/3 سے بھی زیادہ اضافہ جو ہے وہ ممکن تھا, مگر اس طرح سے وہ 1/3 جو ہے نا وہ انہوں نے اسکریپ کر دی. اب ہماری سیٹیں وہ دوسرے صوبوں کو چلی گئی ہیں. بہت ساری جگہوں پہ کیا جہاں پہ جو ہے نا وہ ان کے اپنے مطالبے
मतालिब हैं, अपने मतलब हैं। उधर जो है ना वो सीट क्रिएट हो गई है, उधर सीट बन गई है, और न सिर्फ बन गई है बल्कि छोटे छोटे हल्के बना दिए हैं ताकि जिसको भी जिताना है, जिसको भी लाना है, वो आसानी से उसको जो है ना वो अकोमोडेट किया जा सके। ठीक है, यानी कामरान मुर्तजा साहब चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि 70 लाख आबादी जो थी वो हमारी ज्यादा थी, लेकिन फिर जब फाइनल रिपोर्ट आई तो 70 लाख आबादी भी कम हो गई, सीटें हमारी जो हैं वो दूसरे सूबों को चली गई, जहां पे इनको जरूरत होती है ये सीटें क्रिएट कर लेते हैं। ये क्रिएशन ऑफ सीटों वाला तो क्या ये तो चक्कर बड़ा है? सीरियस चार्जेस है। अगर 70 लाख ज्यादा थी तो फिर कम कैसे कर दी, और कम थी तो उस वक्त ज्यादा किस तरह हो गई थी, और सीटें कम किस तरह की हैं? मैं तो कहता हूं बलूचिस्तान की 16 की बजाय 46 होनी चाहिए, ताकि उनका भी वजन जो है ना कम से कम रकबे के बात से तो लोगों को जरूर तो महसूस हो इस्लामाबाद में कि जी उनका भी कोई रूल राइट है हुकूमत बनाने में और तोड़ने में, हक तलफी उनकी। देखें, उन्होंने जो मर्दमशुमारी थी इसको काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर इन्होंने नोटिफाई किया, JUIF के भी जो है रिप्रेजेंटेटिव मौजूद थे वहाँ पर, और अगर जो सेंसिस हुए हैं, सेंसिस को नोटिफाई करने के वक्त जो है वो तमाम की तमाम सियासी जमातें मौजूद थी। आप एक तस्वीर भी देख सकती हैं, मशहूर ज़माना वो फोटो है जिसमें नहीं, तमाम के हसन तमाम। अयूब साहब वो तो अब हल्कों में रद्दो बदल का इल्जाम लगा रहे हैं ना। देखिए, नेशनल असेंबली की मैं पहले बता चुका हूं, कामरान मुर्तजा साहब की बात से आपने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जो वो प्ले कर दिया है, मुमकिन ही नहीं है। इतनी बात तो कामरान मुर्तजा साहब एक अच्छे वकील हैं, अहमद पनसोटा साहब मौजूद हैं, आप उनकी मौजूदगी का फायदा उठाएं, आप उनसे पूछ लें। आप ये अहमद पनसोटा साहब से वो भी कह रहे हैं पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इल्जाम तो वो भी लगा रहे हैं, वो भी यही बात कर रहे हैं। अहमद पनसोटा साहब मौजूद हैं, आप इनकी जो है मौजूदगी का फायदा उठाएं। आप मेहरबानी करके इनसे जो सवाल पूछ लें कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बगैर आप ये कर सकते हैं, सीटें कम कर सकते हैं या बढ़ा सकते हैं, ये पूछें जरा नेशनल असेंबली की। हल्कों में रद्दो बदल की बात कर रहे हैं हम हसन अयूब साहब, हल्कों में रद्दो बदल की। जी, सूबे के अंदर के हल्के तो तब्दील हो सकते हैं लेकिन सूबे के बाहर नहीं जा सकते, यानी कि 16 तो सूबों के अंदर हल्कों में तब्दीली हो सकती है, लेकिन सूबों की सीटें उठाकर अगर किसी दूसरे सूबे को दे दी जाए तो वो इस तरह नहीं मुमकिन, ये पॉसिबिलिटी नहीं है। यानी जो नशिस्तें बलूचिस्तान की हैं वो बलूचिस्तान की ही रहेंगी, जो KP की हैं वो KP की रहेंगी, जो सिंध की हैं वो सिंध की रहेंगी, तो फिर यानी इसका मतलब है कि हल्कों में रद्दो बदल तो हो रहा है ना। जी, मैं कह रहा हूं कि तो नहीं शायद हो सकता। ये कामरान मुर्तजा साहब से क्यों नहीं पूछ लेते आप? ये फिर उनको इनवाइट करना पड़ेगा चौधरी साहब। आप जरा अहमद पनसोटा साहब से पूछिए जरा, मैं वो आपको थोड़ी रहनुमाई कर देंगे। इस पर कमेंट करना चाहता हूँ जी। हसन साहब जो ये बात कर रहे हैं अबाउट चेंज, मुझे जी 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 हसन साहब जो बात कह रहे हैं वो बिल्कुल 100% दुरुस्त बात कर रहे हैं कि अगर आपने हल्कों की यानी सीट्स एक प्रोविंस से दूसरे प्रोविंस को देनी है या कुछ चेंजिंग करनी है इन टर्म्स ऑफ रिडक्शन या एक्सीड करनी है नंबर, तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बगैर नहीं हो सकता। जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं फ्रॉम वेरियस क्वार्टर्स, उन इल्जामात की इस वक्त समझ नहीं, ऐसे ही ये कहना कि जैसे आज आप कहें कि हम पार्लिमानी निजाम खत्म कर रहे हैं, बट ये इल्जाम इतना सीरियस है कि लेकिन अहमद पनसोटा साहब सीटें विद इन द प्रोविंस शफल की जा सकती है ना। जी जी नहीं, बट हमारे पास हम तीनों में से इस वक्त इस चीज पर ये किसी के पास इंफॉर्मेशन नहीं कि ये चीज हो रही है या नहीं हो रही। ये सिर्फ अभी एलिगेशंस हैं कामरान साहब ने लगाए और वेरियस लोग, जो कि पॉलिटिकल कैंपेन हो सकती है, बट अगर ये काम हो रहा है तो ये गैर आईनी काम है। इस पर तो हसन साहब की बात से मैं एग्री करता हूँ कि ये हो नहीं सकता। अगर ये हो रहा है तो ये गैर आईनी काम हो रहा है। मैंने जो पहले आपको जवाब दिया था वो इन अ डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट दिया था कि इलेक्शन को डिले करने के लिए तमाम काम किए जा रहे हैं, बट क्या ये काम इफेक्टिवली ये हल्कों को छेड़छाड़ या उसके उनकी नंबर ऑफ सीट्स इंक्रीज या एक प्रोविंस से दूसरे में की जा रही है नहीं कर रही, इसका भी ऐसा प्रूफ सामने कोई नहीं है। बट अगर कोई सीनियर पॉलिटिकल पार्टीज जो है लगा रही है इल्जाम, तो फिर उन इल्जाम को सीरियस लेके फौरन से पहले इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, बिकॉज ये तो इम्पॉसिबिलिटी है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कि आप ये काम कर लें। एग्जैक्टली ठीक है अहमद पनसोटा साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और नाज़रीन, हम ब्रेक लेंगे और जब ब्रेक से आएंगे तो फिर फाफिन के चेयरपर्सन है उनसे फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि उनके एतराजात क्या हैं और इलेक्शन कमीशन का उस पर मौक़िफ़ क्या है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और मामला वही है कि इलेक्शन कमीशन की मर्दमशुमारी की बुनियाद पर नई हल्का बंदियां और रद्दोबदल हुआ है। 272 से 266 पर आ गए हैं हल्के। और इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चेयरपर्सन फाफिन मुस्तरद करीम साहबा। मुस्तरद साहबा, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। ये कहिएगा कि आपके एतराजात क्या हैं इन हल्का बंदियों को लेकर? देखें, इसको हम एतराज नहीं कह सकते, लेकिन ये हमारा एनालिसिस है और वो ये है कि जो
सारे जो हमारे, मेरा ख्याल है कुछ जो बुनियादी उसूल तय किए गए हैं हल्का बंदियों के लिए, उसमें ये है कि 10% से ज़्यादा पॉपुलेशन में वेरिएशन एक हलके की दूसरे हलके के साथ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम समझते हैं कि हर जो हमारा जो इलेक्शन का उसूल होता है हर जगह पे अच्छे इलेक्शन का, उसमें ये इक्वल सफरेज की या वो इक्वल सफरेज की हम बात करते हैं। और जैसा कि जिसका मतलब यह है कि एक आदमी का एक वोट, और एक आदमी का एक वोट का मतलब यह है कि वो एक ही तादाद के लोग जो हैं वो अपने नुमाइंदे को अपने हलके मतलब अपने हलके से चुने। इसकी सिंपल सी एग्जांपल ये है कि अगर एक हलका जो है वो 5 लाख की तादाद है तो वो भी एक नुमाइंदे को चुनता है, और जो 15 लाख की तादाद है वो भी एक नुमाइंदे को चुनता है। और यही हमारा इसमें जो हमारा देखें, पहले जो था वो इलेक्शन एक्ट के मुताबिक आप डिलिमिटेशन में एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में वो नहीं बाउंड्रीज को क्रॉस नहीं कर सकते थे, लेकिन जो अभी हाल ही में जो अमेंडमेंट पास हुआ है नेशनल असेंबली से, उसके पार्लियामेंट से मैं कहूँगी पार्लियामेंट ने अप्रूव किया 4 अगस्त को मेरा ख्याल 2023 में, तो उसको तो इलेक्शन कमीशन को उन्होंने फ्री हैंड दे दिया था कि डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्रीज जो हैं वो आप उसमें आपने रिस्ट्रिक्ट नहीं करना, आपने ये देखना है कि इक्वल नंबर ऑफ वोटर्स जो हैं उसमें वेरिएशन का जो उन्होंने रखा था पॉपुलेशन वेरिएशन का सिर्फ 10% रखा था। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि जो पहले जिस तरह के हालात थे वो उसी तरह से चले हैं। और अगर आप देखें तो बन्नू जिसमें 13 प्लस लाख लोग जो हैं वो भी एक नुमाइंदा चुनते हैं, और सुबह खैबर पुख्तनख्वा का चतराल ज़िला जो है वो भी जो है वो 6 लाख की आबादी पर जो है एक हल्का है जो भी एक नुमाइंदे को चुनता है। तो इस किस्म की जो प्रॉब्लम्स हैं जो हमने हमारे एनालिसिस से निकली हैं, हमने सिर्फ उसके ऊपर जो है वो उसको हाईलाइट किया है। और ये जो है हमने जब इसके ऊपर नज़र डाली तो हमें पता चला कि ये जो कोटा जो है सबको पता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो है ये कैलकुलेट किया जाता है बाय डिवाइडिंग द पॉपुलेशन ऑफ अ प्रोविंस, और उसको जो है फिर हम उसके मुताबिक जो है उसकी फिर हल्का बंदियां करते हैं, और उसमें जो है हम प्रोविंशियल और नेशनल असेंबलीज की सीट्स को निकालते हैं। तो अगर ये कोटा की ये बात है, जिस तरह की इन्होंने खैबर पख्तूनख्वा की अगर मैं बात करूं तो उसमें जो है जो नेशनल असेंबली के लिए कोटा कैलकुलेट किया गया है वो 9,07,913 है, और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी का जो है वो 7,87,000 समथिंग है। इस तरह पंजाब बलूचिस्तान के सब जो हैं 9 लाख प्लस के हवाले से हैं। लेकिन अब अगर आप देखें तो हमारे जब हमने बलूचिस्तान का कितना है प्रिलिमिनरी रिपोर्ट का जी बलूचिस्तान का बलूचिस्तान का जी बलूचिस्तान का जो है 9,30,000 है, सिंध का 9,13,000 है, पंजाब का 9,05,595 है। मतलब मुसर्रत साहिबा मेरा नाम हसन अयूब है। मैं आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूँ कि ये देखें ना कि सूबों के दरमियान तो जो है एक कॉन्स्टिट्यूंसी में ऑलमोस्ट तकरीबन ज़्यादा फर्क नहीं है, लेकिन आप जिस तरह आपने एग्जांपल दी चतराल की, तो चतराल आपने देखा है जिस तरीके से गिलगित बल्तिस्तान एक पहाड़ी इलाका है उस तरीके का इलाका है, और पूरे ज़िले की एक ही नशिस्त है, तो उसमें शायद उसको 7 लाख पर उन्होंने कर दी है, यानी 9 लाख की जगह। लेकिन अगर आप देखा जाए तो इस्लामाबाद के हवाले से भी देख लेना कि इस्लामाबाद भी एक अलग एंटिटी, एक अलग सा सूबा ही है, समझ लेना कि फेडरल जो है वो कैपिटल है, यहाँ पर प्रोविंशियल सीट्स नहीं होती। तो उस वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसको देखा कि यहाँ पर तो जो प्रोविंशियल रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं मिलेंगे तो 3 MNAs की सीट हैं, तो 3 NA की सीट्स के ऊपर उन्होंने उसको थोड़ा सा डिवाइड, थोड़ा सा जो है वो रिलैक्स कर दिया, यानी 2 लाख जो है वो कम लोग नुमाइंदा जो है वो उसके लिए एक सीट नहीं रख दी है, यानी 9 की जगह 7 लाख पर कर दिया। तो क्या ये बात इस तरह जस्टिफाई नहीं होती? नहीं, एक्चुअली जी मैं इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी का जो 787 की हम बात करें, अगर आप उसको कीप इट असाइड
and then we just speak about like पंजाब का जो 9 लाख पर है, लेकिन आप, मैं खैबर पुख्तनख्वा ही की एग्जांपल आपको दोबारा दूंगी कि बनो में अगर 13 लाख है तो 5 लाख तो चतराल में नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखें पार्लियामेंट ने खुद अप्रूव किया है इस एक्ट को अभी रिसेंटली 2023 में कि आप डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्रीज की को जो है वो उसको आप क्रॉस कर सकते हैं। आपने सिर्फ इक्वलिटी के बेसिस पर अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी को डिवाइड करना है या हल्के बनाने हैं, और वेरिएशन सिर्फ 10% है। यहाँ पर वेरिएशन जो है वो इट इज ऑलमोस्ट आई थिंक ट्रिपल और 4 टाइम्स, देन इट रियली मेक्स अ डिफरेंस। ये बहुत बड़ा फर्क बढ़ जाता है। उसके अलावा इसका इम्पैक्ट जो है अच्छा मुसर्रत साहिबा, जो सियासी लीडर्स हैं, जो सियासी रहनुमा हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये जो कुछ भी हो रहा है डिलिमिटेशन के मामले में ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है और ये बाय डिजाइन हो रहा है कि इधर के लोगों को उधर कर दिया, उधर के लोगों को इधर कर दिया। इस पर आपकी क्या राय है? देखिए, मैं इस वक्त चूंकि उस पॉलिटिक्स में भी जाना नहीं चाहती, सिर्फ ये है कि मे बी दे आर राइट, मे बी दे आर करेक्ट। जो हम तो अपने सामने जो फिगर्स हैं हमने उस पर एनालिसिस किया है, उसके पीछे वो हम कहते हैं कि उसके पीछे मकासद क्या हैं, क्या वो पॉलिटिकल हैं या सोशल हैं। सो मेरा ख्याल है कि अभी मैं उसके ऊपर कुछ वजाहत से बात नहीं कर सकती हूँ, लेकिन जो मेरे सामने स्टेटिस्टिक्स है मैं उसके एनालिसिस करके बता सकती हूँ कि ये जो वेरिएशन है ये बहुत ज़्यादा है, और चूंकि कानून जो है लॉ के मुताबिक ये पॉपुलेशन वेरिएशन 10% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसको मद्देनज़र रखते हुए ये डिलिमिटेशन जो है वो होनी चाहिए थी, और इसलिए कि ये जो है हम बात ये करते हैं कि जो आपकी जो डिलिमिटेशन की जो ड्राफ्ट लिस्ट बनी है कॉन्स्टिट्यूएंसी की, इट ऑल्सो रिफ्लेक्ट दैट जो पार्लियामेंट ने एम्फेसाइज किया था टू मिनिमाइज द पॉपुलेशन वेरिएशन, इट वाज नॉट आई वुड से एक्सटेंसिवली। सरत कदीम साहिबा की ऑडियो गालिबन चली गई है, तो यहाँ पर हम ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन, फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और नाजरीन, एक ऐसा मामला जिस पर सभी मुंतजर हैं और सभी का फेवरेट है ये टॉपिक, वो है मियां साहब की वापसी कि क्या मियां साहब वापस आ रहे हैं या नहीं आ रहे। और राना सनाउल्लाह साहब ने इस हवाले से एक टाइम लाइन भी दे दी है, और वो ये कहते हैं कि नून लीग की गुजारिश पर मियां साहब 21 अक्टूबर को वतन वापस आएंगे। लाहौर एयरपोर्ट से वो जाएंगे इकबाल पार्क और जलसा करेंगे, खिताब करेंगे। मीनार पाकिस्तान पर होगा उनका इस्तकबाल, और जो लाहौर शहर है वो मेज़बान होगा। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जमानत का भी यकीन है, और बगैर किसी इशारे के और बगैर किसी गारंटी के मियां साहब को रिलीफ मिल जाएगा। क्या कहते हैं जरा सुनिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रिक्वेस्ट पे मियां नवाज शरीफ साहब ने दोबारा आके अपनी जमात की वो लीड करने, कौम को एक उम्मीद देने और उस उम्मीद को यकीन में बदलने का अज़म लेके वो 21 अक्टूबर को जो है वो पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। लाहौर में 21 अक्टूबर को शाम जो है वो 5 साढ़े 5 बजे जो है वो एयरपोर्ट पे लैंड करेंगे, और 6 बजे इंशाअल्लाह ताला वो मीनार पाकिस्तान या इकबाल पार्क में होंगे। तो अब आपने सुना कि वो ये कह रहे हैं कि 5 बजे वो लैंड करेंगे और 6 बजे जो है वो जाएंगे मीनार पाकिस्तान। लाहौर मीनार पाकिस्तान पर होगा उनका इस्तकबाल और लाहौर शहर उनकी मेज़बानी करेगा। क्या कह रहे हैं जरा ये भी सुनिए। लाहौर में मीनार पाकिस्तान पे उनका खताब और इस्तकबाल के लिए वहाँ पे पूरे पाकिस्तान से हर गली हर मोहल्ले से लोग इंशाअल्लाह ताला उस दिन लाहौर पहुँचेंगे। बुनियादी तौर पे लाहौर सिटी जो है वो मेज़बान है। उसके बाद जो खताब होगा मियां नवाज शरीफ साहब का लोग बराह रास्त सुनेंगे, और उस जलसा को यकीनन मीडिया जो है वो लाइव कवर करेगा। और राना साहब ये भी कहते हैं कि मियां साहब एयरपोर्ट से सीधा मीनार पाकिस्तान जाएंगे, उनको सारी गारंटी मिल चुकी है, किसी किस्म का कोई खतरा नहीं है, और बगैर किसी इशारे के उनको रिलीफ भी मिलेगा। मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो प्रोटेक्टिव बेल जो है उनकी, उसके मतलब सारे इंतजामात हमारी लीगल टीम ने जो है वो पूरी तैयारी कर ली है। प्रोटेक्टिव बेल लेके इंशाल्लाह आएंगे और रिसेप्शन के बाद वो अदालत को सरेंडर करेंगे। तो इंशाल्लाह ताला हमें यकीन है बगैर किसी इशारे और किसी गारंटी के कि ये रिलीफ जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब को मिलेगी।
تو چودھری صاحب باتیں آپ نے سنی ہے رانا ثناءاللہ صاحب کی, پھر تیاریاں پوری ہیں آپ کی؟ ہماری کوئی تیاری نہیں ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ وہ بسم اللہ آئیں. 21 اکتوبر تو پھر دور ہے, آج تو 3 اکتوبر ہے, کل آ جائیں. ان کا اپنا ملک ہے. ٹکٹ کٹا لیا نا 21 اکتوبر کا؟ جی ٹکٹ جو 21 اکتوبر کا کٹوا لیا ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ سیاسی لوگ جو ہے وہ سیاستدانوں کے آنے سے خوش ہوتے ہیں کہ اس سے مقابلہ بڑھتا ہے, ایکٹیویٹی جنریٹ ہوتی ہے اور لوگوں کے حالات میں تبدیلی ہوتی ہے. اب آپ کو پتا ہم نے 2 موٹر سائیکلیں بک کروا لی ہیں اسی چکر میں, جو کہ نہیں ملنی تھی. تو اس لیے بہت سارے واقعات ہوں گے آج سے 21 تک. تو تیاری بہت کر رہی ہے نون لیگ, اور ہم چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے وہ آئیں. اور جو ان عدالت چودھری صاحب اب تو کھانے پینے کی باتیں بھی چل رہی ہیں, بریانی کی پلیٹوں کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ 21 اکتوبر تک بڑے معاملات ہیں, کل وہ ہونڈا 125 کی باتیں ہو رہی تھی, آج بریانی کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, ذرا آپ وہ بھی سنیں. ہاں نواز شریف نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے ایٹمی دھماکے ہیں, تو اس کو لالچ دی گئی, اس کو کہا گیا کہ آپ اتنے ارب ڈالر لے لیں, یہ دھماکے نہ کریں. میرے تمام دوست بزرگ بھائی آرام سے بیٹھے, آپ کے لیے کھانے کا بہترین بندوبست کیا ہے. دوست جو ہے نا وہ اپنی نشست پہ نہ اٹھے, کھانا کھا کے سب دوست جائیں. مہربانی سب اپنی نشستوں پہ بیٹھے. محمد زبیر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرین سے لے کر جائیں گے, کھانے کا انتظام کریں گے, 50,000 لوگوں کے لیے بریانی مشکل چیز ہے. ہمارا ابھی تک جو پلان ہے ٹرین سے لے کے جائیں گے, تو آپ کیا ان کے کھانے کا نہیں کریں گے؟ لاہور جائیں گے تو ان کے رہنے کا, ان کے کھانے پینے کا, ان کے ریفریشمنٹس کا, ان کے ٹرانسپورٹیشن کا, وہ تو آپ کو کرنا ہے. تھوڑا سا لوگ ہوئیں تو ٹھیک ہے, وہ ہو سکتا ہے, لیکن 40,000 50,000 لوگوں کے لیے بریانی تو کافی مشکل چیز ہے. تو چودھری صاحب پھر انتظامات تو مکمل ہے نا, وہ ہونڈا بھی آ رہی ہے, ٹرینیں بھی آ رہی ہیں, ٹرین پہ لائیں گے, کھانا بھی کھلائیں گے. نہیں کوئی حرج نہیں ہے کرنے میں انتظامات. اور میں صرف یہی کہتا ہوں کہ بدامنی نہیں ہونی چاہیے, اور جو مرضی کرتے پھر, اور ان کو بھی پورا رائٹ ہے جیسے باقیوں کو بھی, لیکن یہ نہ کریں کہ آپ جو اپنی بریانی بھی آنے دیں اور ہونڈا بھی بانٹیں, اور دوسرے جو ہے ان کے گھر توڑے جائیں اور ان کو تباہ و برباد کیا جائے. آج کے پی میں تو اس کے برعکس چیف جسٹس نے آرڈر کر دیے ہیں کہ بھائی ان کو جلسے بھی کرنے دیں اور ان کو گرفتار نہ کریں. دس شوڈ بی یونیفارم ان پاکستان, آئین اور قانون کے مطابق ملک چلائے. ٹھیک ہے, اچھا تو یہ تو ہو گئے کھانے پینے والی باتیں اور سارے انتظامات والی باتیں. رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب کا جو خطاب ہے وہی ان کا انتخابی بیانیہ ہوگا, ماضی کی, حال کی, مستقبل کی پالیسی بیان ہوگی. کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنیے. انتخابی بیانیہ یا جو بھی یعنی پاکستان مسلم لیگ بیانیہ جس طرح سے آپ فرما رہے ہیں, وہ 21 اکتوبر کو میاں نواز شریف صاحب کا جو خطاب ہوگا وہ اسی یعنی پہ محیط ہوگا, اور انشاءاللہ تعالی وہ اس دن جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ کی ماضی, حال اور فیوچر کی پالیسی سے متعلق جو ہے وہ ایک بڑی جامع گفتگو جو ہے وہ اپنے عوام سے جو ہے وہ کریں گے. ٹھیک ہے, یعنی یہ تو طے ہو گیا کہ مزاحمت کا بیانیہ ہوگا یا مفاہمت کا بیانیہ ہوگا, جب خطاب کریں گے تبھی پتہ چلے گا. لیکن رانا ثناءاللہ صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی نام بھولا نہیں ہے, وقت آنے پر معاملات سیٹ ہوں گے. جنہوں نے ہمارے ساتھ یا ہمارے قائد کے ساتھ یا جماعت کے ساتھ جو ہے وہ تجاوز کیا ہے, تو وہ ہمیں بھولے گا کوئی نہیں, کوئی نام ہمیں نہیں بھولے گا, یہ آپ فکر نہ کریں. وقت آنے پہ جو ہے وہ سارے معاملات جو ہیں وہ سیٹل ہوں گے. اچھا جی, تو رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فکر نہ کریں. حسن ایوب صاحب, ویسے تو احتساب کے بیانی سے یو ٹرن لے لیا تھا, لیکن ابھی تھوڑی تھوڑی دھمکیاں دے رہے ہیں رانا ثنا صاحب. پتہ نہیں وہ رانا صاحب اس کا جواب بہتر دے سکتے ہیں. میں تو خالی آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا, وہ بریانی کی جو پہلے آپ نے جو لنک دیا, لنک دینے کے بعد آپ نے کہا کہ بریانی کا ذکر کر رہے ہیں, وہ تارڑ والا جو ساؤنڈ بائٹ ہے اس میں تو بریانی کا ذکر ہی نہیں ہے. وہ جو صاحب کہہ رہے تھے وہ فرما رہے تھے کھانا کھا کے جائیں, اس کو آپ نے بریانی کہہ دیا. ہاں, بریانی سے متعلق سوال ضرور ہوا محمد زبیر صاحب سے, اور محمد زبیر صاحب نے کہا کہ ٹرین پر اتنے بندے جائیں جو لے کر جانا اور ان کو بریانی کھلانا, یعنی وہ وسیم بدامی کا کوشچن تھا, اس کوشچن کے جواب میں بریانی کا ذکر لے آیا.
اس کو آپ لوگ جو ہے وہ لنک کر رہے ہیں. بریانی کی باتیں چھوڑیں, لیکن ہونڈا 125 کی باتیں تو ٹھیک ہے نا. دیکھیں ہمارا ایک شو ہے نا, اس شو میں ہم وہ بات کریں جو کہ فیکچولی کریکٹ ہو. تو میں فیکچولی جو ہے کریکشن کرنا چاہ رہا ہوں. I'm part of this show. کیا کوشچن کر کے آپ نے فرمایا کہ جو ان کا بیانیہ کیا ہوگا, تو بیانیے سے متعلق میں یہ پوچھ رہی تھی میں یہی پوچھ رہی تھی کہ پہلے تو احتساب کے بیانیے سے یو ٹرن لے لیا تھا, لیکن ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کا نام نہیں بھولیں. اب چلیں جاوید لطیف کے بارے میں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پالیسی میکر نہیں ہے, لیکن رانا ثناءاللہ صاحب کے بارے میں تو یہ بات نہیں کی جا سکتی نا. تو رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی یہی عرض کی ہے. انہوں نے فرمایا ہے کہ آپ اس کا ویٹ کریں 21 اکتوبر کو. جو فارمر پرائم منسٹر ہیں محمد نواز شریف صاحب, انہوں نے آ کر یہاں پر بتانا ہے کہ ان کا کیا پولیٹیکل نیریٹو ہوگا. تو نیریٹو تو دینا ہے مسلم لیگ نواز نے. وہ یہ جانے, مسلم لیگ نواز جانے اور وہ جانے. اگر بیانیہ ان کے پاس ہے تو ان کے لیے اچھی بات ہے, اگر نہیں ہے تو مزے کریں. میں تو اس متعلق کچھ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کیا بیانیاں دیں, لیکن ایک چیز میں ضرور بتا سکتا ہوں کہ اس وقت جو موجودہ ملکی حالات ہیں, میں دیکھ رہا ہوں تمام اطراف میں جتنے بھی ٹیلی ویژن چینلز ہیں, چاہے جو ہے کوئی فارم آف میڈیا ہے, وہ صرف ایک ہی بندے کو ڈسکس کر رہا ہے کہ ہمارے پاس کم ہے. وہ تو میاں صاحب جب آئیں گے جو کریں گے خطاب تو پتہ چلی جو بھی معاملہ ہے. لیکن ذرا ایپیکس کمیٹی کی بات اگر ہم کر لیں, بڑا ہی اہم معاملہ اور بڑے ہی اہم فیصلے ہوئے آج, اور یہ طے ہوا کہ 1 نومبر تک کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے تمام غیر ملکیوں کو کہ وہ اپنا سارا سامان بیچیں اور واپس جائیں, اور اگر پاکستان رہنا تو لیگل طریقے سے رہیں گے. یقیناً یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے, تو ہم کہہ دیں کہ دیر آئد درست آئد. بہت اچھا فیصلہ ہے. آپ دیکھیں کہ جو وہ غیر ملکی جو پاکستان میں رہ رہے ہیں اور ان کی آڑ میں شاید کوئی جو ہے وہ یہاں پر ملک میں دہشت گردی کی کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں, تو ان کو جہاں سے وہ بلونگ کرتے ہیں ان کے متعلقہ ممالک میں بھیجنا یہ ایک بہترین اقدام ہے. اور اس میں آج پہلی مرتبہ جو کہ ہم نے دیکھا کہ ایک بہت عرصے کے بعد تمام جو فورسز کے جتنی بھی پاکستان کی فورسز ہیں وہ تمام کے جو ہیڈز تھے وہ بیٹھے ہیں, اور ملک کو یعنی مشن کلین اپ کے ساتھ جو ہے وہ تمام لوگ بیٹھے اور ایک وے فارورڈ انہوں نے تلاش کیا ہے. اس سے بہتری کی امیدیں ہیں, اور جو 28 ڈیز کی ڈیڈ لائن دی ہے, امید ہے کہ 28 دن کے اندر بہت سے لوگ تو ویسے ہی چلے جائیں گے, اور جو نہیں جائیں گے پھر ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی. اچھی بات ہے کہ آگے بڑھنے کی راہیں ہموار کر رہے ہیں اور سبھی لوگ مل کر بیٹھ رہے ہیں, جو کہ شاید بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. ناظرین, اسی کے ساتھ مجھے اور سب کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.